बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन किराम, ईरान और अमेरिका की जंग से अब ये जंग एक नए फेज़ में दाखिल हो चुकी है, क्योंकि कल रात जिस तरह से ईरान की जानब से कतर और इसके अलावा सऊदी अरेबिया के ऊपर जो बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला किया गया और सऊदी अरेबिया के दारकूमत रियाज के ऊपर एक ऐसे वक्त में हमला होना जहाँ पाकिस्तान, तुर्किया समेत मुस्लिम ममालिक के आला वज़राए खारजा का इजलास भी जारी था। एक तो सऊदी अरेबिया की जानब से अब तक का सख्त तरीन रद्द अमल सामने आ चुका है और इस रद्द अमल से अब ये वाज़ेह होता है कि अब चिंगारी जो है वो मजीद भड़कती हुई नजर आ रही है और बराह रास्त सऊदी अरेबिया और ईरान, इसके अलावा कतर के दरमियान चीज़ें जो हैं वो इस वक्त इंतहाई खतरनाक एक मरहले में दाखिल हो चुकी हैं, क्योंकि कतर के ऊपर इनकी जो ऑयल एंड गैस की फैसिलिटी थी, इसके हमले के बाद कतर ने अब तक का एक इंतहाई कदम उठाया है और बाकायदा तौर पर ईरान के साथ सफारती जो है लिहाज है इस पर एक नई जंग जो है वो छेड़ी है। इस हवाले से भी आपको आगाह करना है, लेकिन जहां ऑलरेडी ये कशीदगी थी तो वहीं एक बार फिर से एक नई चिंगारी भड़की है और ईरान की जानब से सऊदी अरेबिया की अहम तरीन स्ट्रेटेजिक जो ऑयल रिफाइनरी थी इसके ऊपर भी जी हमला हो चुका है। और सऊदी वजारत दिफा का इस हवाले से स्टेटमेंट है और क्या तफसीलात हैं, इन तमाम तर डिटेल से आपको आगाह करूंगा। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आपने ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है। बारहा हमारे चैनल्स को रिपोर्ट किया जा रहा है तो आपसे दरख्वास्त है कि ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें, वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और हो सके तो किसी व्हाट्सएप ग्रुप में भी आगे लाजमी शेयर कीजिएगा और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जो है वो आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन किराम, जब से ईरान की जो ऑयल एंड गैस की फैसिलिटी थी इनके ऊपर अमेरिका और इजराइल की जानब से जो हमला किया गया, अब इसमें सूरत हाल मजीद खतरनाक मरहले में दाखिल हो चुकी है, क्योंकि ईरान की जानब से फौरी तौर पर इस पर जवाबन कार्रवाई करते हुए सऊदी अरेबिया की ऑयल रिफाइनरीज के ऊपर हमले हुए और अब वॉल स्ट्रीट जर्नल ने ये कंफर्म भी कर दिया है कि 2 के करीब जो ऑयल रिफाइनरीज थी इनके ऊपर ईरान ने इनको टारगेट किया है। लेकिन अब इसमें यह जंग जो है वो एक बदतरीन बहरान की जानब जाती हुई नजर आ रही है और कतर की जो रास लफान ऑयल एंड गैस की जो फैसिलिटी थी इनके ऊपर जो कल रात हमला हुआ, ये तकरीबन 20% की जो प्रोडक्शन थी वो यहाँ से होती थी, जो कि अब मुकम्मल तौर पर इस हमले के बाद मुतासर हो चुकी है। और साथ ही साथ ये इस हमले के जो असरात हैं वो स्पेशली यूरोपियन कंट्रीज के ऊपर काफ़ी नज़र आ रहे हैं। अब इसमें एक खबर यह भी है कि इस हमले के बाद यूरोप के अंदर गैस की जो शार्टेज है वो देखी जा रही है और बदतरीन बहरान इस वक्त सर उठा चुका है, क्योंकि यूरोप में इस वक्त 27% जो कतर की जो LNG गैस थी ये वहां पर जाती थी और इसके बाद अब इसकी कीमतों में 17 से 20% की जो इजाफा है वो देखने को मिल रहा है। और अगर कहें कि ये तारीख की बदतरीन जंग जो है वो इस वक्त छिड़ चुकी है तो ये कहना भी गलत नहीं होगा। लेकिन इसमें जो कल रात सऊदी अरेबिया के ऊपर हमला हुआ और उसमें अब इसमें सऊदी वज़ीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान की जानब से जो स्टेटमेंट सामने आई है, अब इसमें चीज़ें जो हैं वो अब पॉजिटिव नज़र नहीं आ रही, क्योंकि अभी मैंने आपको पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया का एक बाहमी दिफाई के मुआहदा जो है इसके ऊपर भी बाकायदा तौर पर मिडल ईस्ट से अहम तरीन पैगाम आया है, इसके हवाले से भी आगाह करना है। जल्दी से सऊदी वज़ीर खारजा की जो खबर है वो सुन ले। अब इसमें रियाद में जी अरब और इस्लामी मालिक के वज़राए खारजा का अहम इजलास मुनक्कद हुआ, जिसके बाद सऊदी वज़ीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान ने मशरिक़ वुस्ता की सूरत-ए-हाल पर तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सऊदी वज़ीर खारजा ने कहा कि रियाद में 2 ऑयल रिफाइनरी पर हमले किए गए जिनका इल्जाम ईरान पर आयद किया गया है। इनका कहना था कि ईरान ने सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाकर अपनी साख को नुकसान पहुंचाया है और वो इन हमलों के लिए पहले से तैयार था। यानी कि अब इसमें इस स्टेटमेंट को अगर आप बखूबी देखें तो स्टेटमेंट जो है वो सिर्फ मजम्मत नहीं की गई, ना ही इसमें यह कहा गया कि ईरान ने हमले किए हैं, लेकिन इसमें यह वादा तौर पर कहा गया है कि सऊदी वज़ीर खारजा की जानब से कि ईरान जो है वो ऑलरेडी ऐसे हमलों की तैयारी करके बैठा हुआ था। और ना सिर्फ ये कहा गया बल्कि कहा गया कि ईरान अपने जो हमी ग्रुप हैं उनके जरिए भी इस वक्त खलीजी ममालिक के ऊपर हमले कर रहा है और ये सूरत हाल इस वक्त इंतहाई बदतरीन रुख इख्तियार कर चुकी है। इस साथ साथ इन्होंने ईरान पर शदीद तनकीद की है और तनकीद करते हुए यह कहा है कि इसे अपने गलत अंदाजे जो हैं इन पर नजरसानी करनी चाहिए, क्योंकि इन हमलों से इसे कोई फायदा हासिल नहीं होगा। सऊदी वज़ीर खारजा के मुताबिक ईरान हमसाया ममालिक के साथ भाईचारे के बजाय मुखालिफाना रवैया इख्तियार किए हुए है और इसे फौरी तौर पर अपनी प्रॉक्सी ग्रुप जो है इसकी हमायत भी बंद कर देनी चाहिए। यानी कि बराह रास्त सीधा सीधा सऊदी अरेबिया की जानब से इल्जाम ईरान के ऊपर आयद किया गया है और ये चीजें जो है वो अच्छी नहीं है एंड समथिंग बिग इज गोइंग टू हैपन। और चीजें जो है वो इंतहाई इस वक्त
وقت خطرناک ہو چکی ہیں. لیکن یہاں آلریڈی یہ چنگاری بھڑکی ہوئی تھی, ابھی اس میں مذمت بھی کی گئی, اور اس دوران ہی ایران کی جانب سے یمبو کے اندر جو سعودی عربیہ کی آئل ریفائنریز ہیں ان کے اوپر بھی جی حملہ ہو چکا ہے. اب اس میں خبر یہ سامنے آ چکی ہے, اور باقاعدہ طور پر سعودی وزارت دفاع نے بھی یہ کنفرم کیا ہے کہ بحیرہ احمر پر جو یمبو کی پورٹ تھی, بیسیکلی اس کے صنعتی علاقے میں واقع سائمریف جو آئل ریفائنری تھی, اس کے اوپر ڈرون حملہ جو ہے وہ کیا گیا ہے. لیکن اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ابھی تک یہ کنفرم نہیں ہوا کہ آیا یہ ڈرون حملہ ایران نے کیا ہے یا پہلے کی طرح جو ایران جو ہے یہ اپنی بات سے پیچھے ہٹ گیا تھا اور کہا تھا کہ ہم نے حملے نہیں کی تھے اور تردید کر دی تھی. اب اس کے ساتھ ساتھ سعودی وزارت دفاع نے یہ بھی کہا ہے کہ یمبو کی جو بندرگاہ ہے اس کو نشانہ بنانے کے لیے پہلے بیلسٹک میزائل جو تھے وہ داغے گئے تھے, لیکن ان کو سعودی ایئر ڈیفنس سسٹم نے انٹرسیپٹ کیا اور ان کو نکارہ بنایا. لیکن جو ڈرون تھا اس نے جا کر یہ اطلاعات اس وقت آ رہی ہیں کہ یمبو کی جو آئل ریفائنری تھی اس کو ہٹ کیا ہے, اور یقین جانے کہ یہ صورتحال آپ اندازہ لگائیں کہ اس وقت کتنی خطرناک ہو چکی ہے. باقاعدہ طور پر جو آئل فیسلٹیز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, گیس کی فیسلٹیز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, اور انرجی کے جو فیسلٹیز ہیں ان کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. تو اس میں آپ دیکھیں کہ اب نہ تو زیادہ جو آئل ہے وہ پروڈیوس ہو پائے گا اور نہ ہی اس کی آگے پھر ایکسپورٹ ہو پائے گی. تو اس سے کس قدر ایک بدترین بحران جو ہے وہ جنم لے چکا ہے, اور یہ چیزیں اس وقت انتہائی ایک خطرناک مرحلے میں داخل ہو چکی ہیں. جہاں دوسری طرف قطر کے اوپر حملہ ہوا اس پر جی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ بھی آئے ہیں میدان میں, اور اس پر انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب جی اگر قطر پر دوبارہ حملہ ہوا تو امریکہ جو ہے وہ ایران کی جو ساؤتھ پارٹس گیس کی فیلڈ ہے ان کو مکمل طور پر تباہ کر دے گا. اور آپ اس چیز کا اندازہ لگائیں کہ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی اس سٹیٹمنٹ کے بعد اور آلریڈی جو ایران کی جانب سے رد عمل دیا جا رہا ہے, کیا آیا اس وقت یہ بیان جو تھا وہ کوئی معنی رکھتا تھا؟ کیونکہ اس وقت جتنا ہو سکے ڈی ایسکلیشن کی باتیں ہونی چاہیے, اس کشیدگی کو کم کرنے کی جانب جانا چاہیے. لیکن اس وقت بھی امریکہ کی جانب سے ڈی ایسکلیشن کی بجائے فردر جو ایسکلیشن ہے وہ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کیا لگتا ہے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ اگر وہ ساؤتھ پارٹس کو نشانہ بنائیں گے تو ایران چپ بیٹھے گا؟ کیونکہ اگر آپ ایران کی پریویسلی اسٹریٹجی دیکھیں اور جس طرح سے ایران رد عمل کر رہا ہے تو اس میں لگتا ہے کسی کو, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایران جو ہے وہ چپ کر کے بیٹھے گا یا اس پر امریکہ کو جواب نہیں دے گا؟ یہ انتہائی اس وقت کہیں کہ یہ ایک جو تمام چیزیں ہیں اس کو ڈی ایسکلیٹ کرنا چاہیے اور کشیدگی کو کم کرنا چاہیے. اب اس کے ساتھ ساتھ جی پینٹاگون جو ہے اس نے باقاعدہ طور پر ایک کہا ہے جی ہمارے پاس بجٹ کم پڑ رہا ہے, فوری طور پر جو ہمیں انٹرسیپٹر یا دیگر جو ملٹری اکوپمنٹ چاہیے تو اس میں فوری طور پر ہمیں $200 بلین جو ہیں وہ فراہم کیے جائیں. کیونکہ امریکہ کو ایک جانب جہاں $20,000 کا وہ ڈرون مارتے ہیں اور ادھر سے جو ملین آف ڈالر کا جو انٹرسیپٹر ہے وہ امریکہ کو چلانا پڑتا ہے. تو اس وقت نوبت یہ آ چکی ہے کہ امریکہ کی جو پینٹاگون ہے انہوں نے باقاعدہ طور پر کہا ہے کہ ہمارے پاس بجٹ کام پڑ رہا ہے, ہمیں اور بجٹ دیں. اب اس میں یہ صورتحال ایک بڑی اہم ہے اور بارہا اس حوالے سے سوالات جو ہے وہ جنم بھی لے رہے ہیں کہ پاکستان اور سعودی عربیہ کا جو باہمی دفاعی معاہدہ ہے اس پر کیا پروگرس ہے, اور کچھ سیاسی عناصر جو ہیں اس پر مزید جلتی ہوئی پر تیل چھڑکنے کا کام بھی کر رہے ہیں اور منفی پراپیگنڈا جو ہے وہ بھی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آپ نے اس کو اگنور کرنا ہے. لیکن اب اس صورتحال کے اندر جو الریاض کے اندر حملے ہوئے ہیں, اب اس میں بیسیکلی ایک سعودی اینالسٹ ہیں, ان نے اس حوالے سے بڑی اہم سٹیٹمنٹ دی ہے اور ان کی یہ سٹیٹمنٹ انتہائی اہم کنسیڈر کی جا رہی ہے. اب بیسیکلی مڈل ایسٹ آئے ایک جریدہ ہے, انہوں نے سعودی اینالسٹ کے حوالے سے ایک جو ان کا بیان ہے اس حوالے سے یوں کہا ہے کہ سعودی اینالسٹ سیز کنگڈم ول ایکٹیویٹ ڈیفنس پیکٹ ود پاکستان اف اٹ جوائنز ایران وار. یعنی کہ فوری طور پر جی سعودی عربیہ کے جو اینالسٹ تھے انہوں نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ان کیس اگر میں تو یہی کہوں گا کہ اللہ نہ کرے کہ سعودی عربیہ ایران کے خلاف مزاحمت کرے یا اس جنگ کے اندر کودے, لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ان کیس اگر امریکہ اور ایران کے درمیان جو جنگ ہے اس میں براہ راست سعودی عربیہ شمولیت کرتا ہے تو وہ فوری طور پر پاکستان اور سعودی عربیہ کا جو ڈیفنس پیکٹ ہے, باہمی دفاعی معاہدہ ہے, اس کو وہ ایکٹیویٹ کر دیں گے. اور یہ چیزیں انتہائی الارمنگ ہے. اس چیز کو سمجھیے کہ قطعاً بھی میں یا کوئی بھی یقینی طور پر آپ بھی اس جنگ کے حامی نہیں ہوں گے, لیکن یہ چیزیں اس وقت انتہائی خراب ہو چکی ہیں. اب اس میں جو ساتھ ہی ساتھ اینالسٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ اینالسٹ سے پاکستان نیوکلیئر ایرسنل از آن دا ٹیبل فار سعودی عربیہ اف اٹ جوائنز وار. یعنی کہ آلریڈی یہ چیزیں بالکل کلیئر ہیں کہ پاکستان کے جو نیوکلیئر ہتھیار ہیں وہ جی اینالسٹ جو سعودی ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر جی یہ جنگ جو ہے وہ اس میں پاکستان شامل ہوتا ہے یا
اگر کہ سعودی عربیہ جو ہے وہ اس جنگ کے اندر کودتا ہے تو ڈیفینیٹلی پاکستان جو ہے وہ سعودی عربیہ کے ساتھ کھڑا ہوگا. اب یہ صورتحال تھی جو اس وقت مشرق وسطیٰ میں پیدا ہو چکی ہے, انتہائی الارمنگ ہے. ابھی جو اگلی تفصیلات ہیں جو اس وقت ابرائے ہرمز کے حوالے سے انتہائی اہم ترین تفصیلات موصول ہو رہی ہیں, وہ میں نے آپ کو اگلی ویڈیو میں بتانا ہے, اور اس حوالے سے فردر کچھ ڈیٹیلز ہیں وہ بھی میں گیدر کر لوں. لیکن اس میں ایک بڑی اہم خبر جو ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ قطر کے اوپر جو حملہ ہوا ہے, اب اس میں قطر نے جو ایران کا ملٹری اتاشی تھا اس کو وہاں سے نکال دیا ہے, اور اس چیز کو سمجھیے کہ قطر نے باقاعدہ طور پر جو ایران کے ساتھ یہ سفارتی جنگ ہے اس کا آغاز کر دیا ہے, کیونکہ قطر کافی ناخوش ہے ایران کی جانب سے جو حملے کیے جا رہے ہیں. لیٹس سی کہ اب فردر چیزیں کس جانب جاتی ہیں. مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ پھر ملیں گے. پاکستان زندہ باد.